Aligarh Coaching Center, an institute of science and commerce. तो हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर परवेज़ आलम। तो आज हम आपकी इंडो इस्लामिक कल्चर की क्लास शुरू करते हैं। और इंडो इस्लामिक कल्चर में देखिए, आज आपकी पहली क्लास है इंडो इस्लामिक कल्चर। अगर आपको कोई डाउट हो, कोई बात आपको नहीं समझ में आए, आप जो है उस डाउट को नोट कर सकते हैं और बाद में मेरे नंबर पे आप व्हाट्सएप के ज़रिए आप पूछ सकते हैं, आपको नंबर दे दिया जाएगा। तो आप कोई भी आपको क्वेश्चन हो, जो चीज़ मैं बोर्ड पर लिखवाऊं या मैं आपको पढ़ाऊं, अगर उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस हो रही हो तो आप जो है बिल्कुल बेझिझक जो है वो मैसेज कर दीजिए, मैं आपको उसका रिप्लाई करूँगा। ठीक है, भले ही कुछ देर हो जाए लेकिन मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो इंडो इस्लामिक कल्चर, हम यहाँ से बात शुरू करते हैं। पहले हम टाइटल से ही बात शुरू करते हैं, टॉपिक आपका सिलेबस का। इस यहाँ इंडो इस्लामिक दिया हुआ है ना। तो व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय इंडो इस्लामिक, है ना। सबसे पहले ये चीज़ जाननी ज़रूरी है कि इंडो इस्लामिक क्या चीज़ है। कल्चर आप सब जानते हैं, कल्चर जो है वो संस्कृति को कहते हैं। तो इंडो इस्लामिक से क्या मुराद है, व्हाट डू यू मीन्स द रिलेशन ऑफ इस्लाम विद इंडिया, दैट इज़ इंडो इस्लामिक। मीन्स इंडिया में इस्लाम कब आया, क्यों आया, कैसे आया, है ना, कौन लाया, और फिर इंडिया में इस्लाम कैसे प्रोपगेट हुआ, कैसे इंडिया में इस्लाम फैला। हम इसमें ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें पढ़ेंगे। और इंडिया में इस्लाम को फैलाने में किन किन लोगों का रोल रहा, और इंडिया में जो है वो मुसलमान कब आए और कैसे कैसे यहाँ पर रूल किया, कब कब मुसलमानों का रूल रहा, इन सब चीज़ों के बारे में हम जो है इसमें पढ़ेंगे इंडो इस्लामिक कल्चर में। इससे पहले कि हम बात शुरू करें, सबसे पहले ये चीज़ भी जाननी ज़रूरी है कि व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय इस्लाम, है ना, कि इस्लाम क्या है। व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय इस्लाम, है ना, इंडो इस्लामिक। तो इस्लाम क्या है, आप लोग सब जानते हैं कि इस्लाम एक रिलीजन है। इस्लाम एक रिलीजन है। द लिटरेरी मीनिंग ऑफ वर्ड इस्लाम इज, इस्लाम का मीनिंग ऐसे है पीस। द लिटरेरी मीनिंग ऑफ वर्ड इस्लाम इज पीस, शांति। इस्लाम शब्द का मतलब है शांति। बट इस्लाम इज अ रिलीजन, मीन्स इस्लाम इज एक मजहब है, एक दीन है। इस्लाम क्या है, इस्लाम इज ए दीन। व्हाट डू यू मीन बाय दीन, मीन्स अ वे ऑफ लाइफ, वे ऑफ लाइफ। दीन किसको कहते हैं, एक वे ऑफ लाइफ को, एक जिंदगी गुजारने के तरीके को, है ना, दीन कहते हैं। तो इस्लाम इज आल्सो ए वे ऑफ लाइफ। इस्लाम भी एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। दुनिया के अंदर बहुत सारे ज़िंदगी गुजारने के तरीके हैं, बहुत सारे उनमें जो है वो ऐसे हैं जिनका जो धार्मिक नहीं है, जिनका धर्म से कोई रिलेशन नहीं है, और कुछ ऐसे हैं जो धार्मिक हैं, जो रिलीजियस हैं। उन रिलीजियस वेज ऑफ लाइफ में वन इज इस्लाम, उनमें से एक इस्लाम है। आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट इज इस्लाम। सो अगर कोई पूछे कि इस्लाम क्या है तो आप कहिए कि इस्लाम इज ए वे ऑफ लाइफ। इस्लाम एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। हम जिंदगी कैसे गुजारनी है, उस तरीके का नाम इस्लाम है। इस्लाम इज अ रिलीजियस वे ऑफ लाइफ। फ्रॉम वेयर डज इस्लाम स्टार्टेड, इस्लाम की शुरुआत कहाँ से हुई। इस्लाम की शुरुआत प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई। हम प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी पढ़ेंगे, क्योंकि वहाँ से भी आपके इसमें क्वेश्चन आते हैं। कई बार कई क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं उनकी लाइफ से, तो हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो अभी हम बता रहे थे कि इस्लाम क्या है, और इस्लाम इज़ अ रिलीजन, इस्लाम एक धर्म है। अब धर्म की शुरुआत कहाँ से होती है और धर्म क्यों होते हैं, धर्म किसके लिए होते हैं। आप सब लोग इस चीज़ को जानते समझते होंगे कि सारे भी धर्म जो होते हैं वो सारे के सारे धर्म इंसानों के लिए होते हैं।
कोई धर्म जानवरों के लिए नहीं होता। आपने नहीं सुना होगा कि जो है वो फला ये जानवर ये है, हिंदू है या मुसलमान है। तो ऑल द रिलीजियंस आर फॉर ह्यूमन बींग्स। And from where does the human being started to come in this world? Hazrat Adam was the first person तो हज़रत आदम was the first person who landed on this earth। हज़रत आदम पहले इंसान थे जो इस दुनिया के अंदर आए। तो हज़रत आदम से जो है इंसानों का दुनिया के अंदर आना शुरू हुआ। इसीलिए जब हम देखिए हिंदी में लिखते हैं आदम, और उसमें अगर हम जो है एक मात्रा दे देते हैं बड़ी ई की, तो ये बन जाता है आदमी। तो आदमी जो शब्द बना वो आदम से ही बना। मीन्स दुनिया में जितने भी लोग रह रहे हैं, जितने भी लोग मौजूद हैं, वो सब के सब आदम की औलाद हैं। वो सब के सब जो है आदम की औलाद हैं। सो दुनिया के अंदर जो इंसानों का आना शुरू हुआ वो हज़रत आदम से आना शुरू हुआ। तो खुदा ने इंसानों को दुनिया के अंदर भेजा, और खुदा जो है वो सबका क्रिएटर है। दुनिया के अंदर जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं और बहुत सारी चीज़ें जो नज़र भी नहीं आती, उन सब का क्रिएटर खुदा है। तो खुदा ने इंसान को दुनिया के अंदर भेजा। तो खुदा ने दुनिया के अंदर जब इंसान को भेजा उसके इम्तिहान के लिए, उसके परीक्षा के लिए, है ना, तो उसके परीक्षा के लिए भेजा कि वो इंसान जो है दुनिया के अंदर रह कर के खुदा को मानता है और अच्छे काम करता है या बुरे काम करता है। तो खुदा ने उसको समझाने के लिए, उसको गाइड करने के लिए कुछ अलग लोगों को पैदा किया जो इंसानों ही में से पैदा हुए। उनको प्रोफिट कहते हैं। उनको क्या कहते हैं? प्रोफिट्स। सिंगुलर प्रोफिट और प्लूरल प्रोफिट्स, है ना। उर्दू में नबी कह देते हैं, तो प्रोफिट या नबी। तो वो लोग आकर जो है इंसानों को गाइड करते थे, सही रास्ते पर जो है वो ज़िंदगी गुजारने को कहते थे। तो हज़रत आदम पहले इंसान थे जो दुनिया के अंदर आए। तो हज़रत आदम न सिर्फ पहले इंसान थे बल्कि खुदा ने ये किया कि पहले इंसान को खुदा ने नबी भी बनाया। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाज फर्स्ट ह्यूमन बीइंग एज वेल एज द फर्स्ट प्रोफिट। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले नबी होने के साथ साथ, पहले इंसान होने के साथ साथ पहले नबी भी थे। और खुदा ने इंसानों को समझाने के लिए एक दो चार नहीं बल्कि बहुत सारे नबियों को भेजा। तकरीबन अप्रोक्सीमेटली 1,24,000 प्रोफिट्स केम टू दिस वर्ल्ड। कितने? 1,24,000 नबी इस दुनिया के अंदर आए इंसानों को समझाने के लिए। जानवरों को के लिए कोई नबी नहीं आया, सारे के सारे इंसानों को समझाने के लिए आए। क्योंकि, है ना, इसीलिए हमने बताया था कि सारे धर्म जो हैं वो इंसानों के लिए हैं, इंसानों को सही रास्ते पर चलाने के लिए। और सबसे जो सवाल जवाब होंगे खुदा के यहाँ, और खुदा जो ने जो भेजा है परीक्षा के लिए, है ना, गलत सही की, वो इंसानों ही से होगा। इसलिए नबियों को इंसानों के लिए भेजा। तो 1,24,000 अप्रोक्सीमेटली 1,24,000 प्रोफिट्स केम टू दिस वर्ल्ड, एमंग whom हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाज द फर्स्ट प्रोफिट एंड हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज द लास्ट प्रोफिट। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, देखिए मैंने यहाँ पे एच डॉट लगा दिया, इसको हम बार बार इस्तेमाल करेंगे, है ना, जब तक भी हम आपको इंडो इस्लामिक कल्चर पढ़ाएंगे। तो ये हज़रत का मैंने शॉर्ट में लिख दिया हज़रत। ये हज़रत इसका कुछ मीनिंग नहीं है, बल्कि जैसे हम एक सैल्यूटेशन देते हैं अंग्रेज़ी में मिस्टर, मिसिज़, है ना, या मिस लिख देते हैं, इसी तरीके से हिंदी में श्रीमान, श्रीमती का इस्तेमाल कर लेते हैं। यहाँ पर हम हज़रत का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें एक ये जो है वो मेल फीमेल दोनों के लिए कॉमन होता है। तो मैं ऐसे वर्ड जिनको हम बार बार इस्तेमाल करेंगे और जो आप लोग शायद पहली बार सुनेंगे तो उनको हम जो है बताते चलेंगे। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाज द फर्स्ट प्रोफिट। एक देखिए मैंने यहाँ पर ये A.S. लिख रहा है मैंने, और यहाँ SAW। तो A.S. मैंने यानी अलैहिस्सलाम। तो नबियों में जो प्रोफिट्स थे, ये मैंने A.S. क्यों लगाया उसकी मैं वजह बता रहा हूँ, है ना। सारे नबी जो भी आए हम उनके नाम के साथ A.S. लगाएंगे।
تو جتنے بھی نبی دنیا کے اندر آئے، نبی میں اور انسان میں کیا فرق ہوتا ہے، کیا ڈیفرنس ہوتا ہے؟ ایسے بہت سارے ڈیفرنس ہوتے ہیں۔ ایک بیسک ڈیفرنس یہ ہے کہ نبی جو ہوتے تھے وہ معصوم ہوتے تھے، بے گناہ ہوتے تھے، ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا تھا۔ انسانوں سے گناہ ہوتے ہیں اور نبیوں سے کوئی گناہ نہیں ہوتے تھے، اس لیے ان کے نام کے ساتھ ہم ایک دعا کا شبد جوڑتے ہیں، علیہ السلام، یعنی خدا کی ان پر سلامتی ہو، تو اس لیے ہم نے ان کے نام کے ساتھ علیہ السلام لگایا، شورٹ میں ہم A.S. لکھ دیتے ہیں۔ تو سبھی کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، تو ہم ہر نبی کے ساتھ، کیونکہ ہم کئی نبیوں کا ذکر کریں گے اپنے پورے سیلیبس میں، ہمیں کئی نبیوں کا تذکرہ کرنا ہے، اس لیے ہم نے یہ آپ کو بات یہ بتا دی۔ تو A.S. مطلب علیہ السلام۔ حضرت محمد صاحب کے لیے خدا نے جو ہے وہ ایک درود پڑھنے کا حکم دیا ہے نا، کہ جب بھی ان کا نام آئے ہم جو ہے ان کے نام کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم لگائیں۔ انگریزی میں لکھ دیتے ہیں اس کا ٹرانسلیشن پیس بی اپون ہم، PBUH بھی لکھ دیتے ہیں، پیس بی اپون ہم، جسے شورٹ میں PBUH لکھ دیتے ہیں۔ آپ لوگ دیکھیں گے کئی ساری اسلامک بکس میں یا جہاں پر بھی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر ہوگا تو آپ لوگ وہاں دیکھیں گے PBUH لکھا ہوا ان کے نام کے جو ہے وہ ساتھ آپ PBUH لکھا ہوا دیکھیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے پیس بی اپون ہم، اسے جو ہے عربی میں صلی اللہ علیہ وسلم لکھتے ہیں SAW۔ تو یہ ساری چیزیں ہم یوز کریں گے کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ تو پہلا جو آپ کا ٹاپک تھا، دیکھیں مین ٹینٹس آف اسلام، اب ہم جو ہے وہاں پر چلتے ہیں تو پھر ہم اس کو یہیں سے جوڑیں گے۔ اب دیکھیں مین ٹینٹس آف اسلام میں اسلام کے عقائد، یعنی کن پر اسلام کا بلیف ہے۔ ہم جو کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اسلام قبول کیا، انہوں نے اسلام قبول کیا، وہ کتنی چیزیں ہیں جن پر جو ہے بلیف رکھنا ضروری ہے اسلام کے اندر داخل ہونے کے لیے، یا جو مین بنیاد ہیں، ویچ آر دی فاؤنڈیشنز آف اسلام، مین ٹینٹس آف اسلام۔ تو اسلامک عقائد، تو اسلامک 7 عقائد ہیں۔ دیکھیے عقائد از دی پلورل آف ورڈ عقیدہ۔ عقیدہ کہتے ہیں بلیف کو، بلیف، تو عقیدہ کہتے ہیں بلیف کو، فیتھ کو۔ تو دیر آر 7 things on which we have to believe to be a Muslim. First is faith in one God. Faith in one God. Second is faith in angels. And third is faith in divine books. Fourth is faith in messengers of God. Fifth is faith in destiny. Sixth is faith in کریشن۔ دیکھیے یہ ورڈ کریشن ہے، CRECREATION ہے نا، یہ ریکریشن نہیں، کریشن ہے۔ ہم اس کا میننگ بھی آپ کو بتائیں گے، فیتھ ان کریشن۔ اور 7واں ہے فیتھ ان آفٹر لائف یا لائف ہیئر آفٹر۔ تو یہ 7 عقائد ہیں۔ These are the 7 things on which a person has to believe to be a Muslim. Faith in one God، ایک خدا میں یقین رکھنا، یہ اسلام کا پہلا عقیدہ ہے نا۔
جو ایک سے زیادہ خدا کو مانتے ہیں اس کو کہتے ہیں شرک کرنا، ہے نا، اور جو ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتے ہیں ان کو مشرک کہتے ہیں۔ اس پر بھی کوشچن آ چکا کہ ون ہو بلیوز ان مور دین ون گوڈ، واٹ از دیٹ پرسن کولڈ؟ دیٹ از نون ایز مشرک۔ تو اے پرسن ہو بلیوز in more than one god is known as mushrik, and to believe in more than one god is known as shirk. تو شرک کرنے والے کو مشرک کہتے ہیں۔ تو ایک سے زیادہ خداؤں میں وشواس رکھنا یا ان کو ماننا اس کو شرک کرنا کہتے ہیں، اور جو شرک کرتا ہے اس کو مشرک کہتے ہیں۔ تو فیتھ ان ون گاڈ اور فیتھ ان اینجلس، سارے فرشتوں میں جو ہے وہ وشواس رکھنا، یہ اسلام کا دوسرا عقیدہ ہے۔ فرشتے کتنے ہیں؟ فرشتے اینجلس کتنے ہیں؟ دے آر انفائنائٹ ان نمبر، ان کی کوئی تعداد نہیں ہے۔ ایون پروفٹس ور ناٹ نوئنگ کہ کتنے فرشتے دنیا کے اندر ہیں، یہ بات نبیوں کو بھی نہیں بتائی تھی خدا نے کہ کتنے فرشتے ہیں۔ تو ان گنت انفائنائٹ نمبر آف اینجلس آر دیئر۔ کچھ بڑے فرشتے ہیں جن کے بارے میں کوشچن آ جاتا ہے، ہم ان کے بارے میں آپ کو بتا دیں گے۔ جیسے دیر آر 4 گریٹ اینجلس، فرسٹ ون از حضرت جبرائیل، سیکنڈ از حضرت میکائیل، تھرڈ از حضرت اسرائیل، اینڈ فورتھ حضرت اسرافیل۔ دیز آر دی 4 گریٹ اینجلس، یہ 4 بڑے فرشتے ہیں، حضرت جبرائیل، میکائیل، اسرائیل اینڈ اسرافیل۔ ان کا کام کیا کیا ہے یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے، ان سے کوشچن بھی آ جاتا ہے۔ جیسے حضرت جبرائیل کا کیا کام تھا یا کیا کام انہوں نے کیا، جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نبی میں اور ایک عام انسان میں کئی سارے ڈیفرنسز ہوتے ہیں۔ ایک تو ڈیفرنس بیسک یہ تھا کہ نبی جو ہے وہ گناہ نہیں کرتے تھے، ان سے گناہ نہیں ہوتے تھے، وہ انوسینٹ ہوتے تھے۔ دوسرا بیسک ڈیفرنس ایک عام انسان میں اور ایک نبی میں یہ ہوتا ہے، نبی انسانوں ہی میں سے ہوتے تھے، وہ کوئی الگ کریچر نہیں ہوتے تھے، ابھی کوئی الگ مخلوق ہے وہ یا کوئی الگ چیز ہے، بلکہ وہ انسانوں میں سے ہی نبی ہوتے تھے۔ تو ان میں دوسرا ڈیفرنس یہ تھا کہ نبی کے پاس کیسے یہ مانا جائے کہ یہ نبی ہیں، نبی کے پاس خدا کا پیغام آتا تھا، خدا کا میسیج آتا تھا، خدا جو ہے اپنا میسیج، اپنا سندیش جو ہے وہ نبیوں کے پاس بھیجتا تھا۔ نبی اس میسیج کو، اس سندیش کو دنیا کے لوگوں کو بتاتے تھے۔ تو وہ سندیش، وہ میسیج کون لاتے تھے؟ وہ میسیج ایک فرشتہ جس کا نام جبرائیل ہے، وہ لانے کا کام کرتے تھے۔ تو جبرائیل کا کیا کام تھا کہ وہ خدا کا میسیج، ٹو برنگ دی میسیج آف گاڈ ٹو دی پروفٹس، سارے نبیوں کے پاس جو خدا کا میسیج لے کر آئے وہ یہ لے کر آئے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ آپ لکھ بھی سکتے ہیں ٹو برنگ دی میسیج آف گاڈ، his work was to bring the message of God to the prophets۔ تو یہ کام تھا جبرائیل علیہ السلام کا۔ میں تھا اس لیے کہا کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے، ان کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا دنیا کے اندر، تو اس لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام کا کام بھی اب ختم ہو چکا ہے نا۔ ان کا کام یہی تھا کہ خدا کا میسیج نبیوں تک پہنچانا، پیغمبر تک لانا۔ دوسرے جو فرشتے، بڑے فرشتے ہیں، ان کا نام حضرت میکائیل۔ تو میکائیل علیہ السلام کو خدا نے یہ ریسپانسبلٹی دی ہوئی ہے،
है ना, कि देखिए किस इंसान को कितना जो है वो रोज़ी रोटी मिलनी है, कितना जो है वो रिस्क मिलना है, और कितनी बारिश होनी है दुनिया के अंदर, बारिश होने का निज़ाम, रेन सिस्टम, दैट इज़ गिवन अंडर द सुपरविज़न ऑफ हज़रत मीकाईल बाई गॉड। तो मीकाईल का क्या काम है? फूड एंड रेन डिस्ट्रीब्यूशन, फूड डिस्ट्रीब्यूशन एंड रेन। हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम का काम यह है, इनको कहते हैं, हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम को मलकुल मौत भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मलकुल मौत। इंसान के अंदर असल चीज़ उसकी क्या है? इसके अंदर असल चीज़ उसकी रूह है, उसकी आत्मा है, उसका सोल है ना। तो जब इंसान कोई भी मर जाता है, इंसान इस दुनिया से चला जाता है, तो कौन सा बॉडी का पार्ट उसका निकलता है उसके अंदर से? उसके अंदर से कुछ भी नहीं निकलता। उसका हार्ट भी एज इट इज़ फंक्शन, वो जो हार्ट भी जो है उसका रहता है उसके अंदर, और जो है ज़बान भी रहती है, और दिमाग भी रहता है, सारी चीज़ें रहती हैं। तो ये सारी बॉडी पार्ट्स जो है वो फंक्शनिंग करना बंद कर देती हैं, तो हम कह देते हैं कि एक इंसान जो है वो मर गया। तो उसके अंदर से क्या चीज़ ऐसे निकल जाती है? उसके अंदर से उसका सोल, आत्मा, उसकी रूह निकल जाती है, सोल। तो इस सोल को निकालने की जो जिम्मेदारी है वो हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम की है। तो ही टेक्स आउट द सोल फ्रॉम द बॉडी एट द टाइम ऑफ डेथ। तो ही टेक्स आउट द soul from the body at the time of death। तो इसराइल अलैहिस्सलाम का ये काम है कि वो डेथ के टाइम, यानी मृत्यु के टाइम, मृत्यु के समय, है ना, मरने के वक्त जो है वो इंसान के जिस्म के अंदर से उसकी रूह को निकालेंगे। तो ये काम हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम का, इसलिए इनको मलिकुल मौत भी कहते हैं। मलिक कहते हैं अरबी में फरिश्ते को, तो मलिकुल मौत यानी मौत का फरिश्ता। और चौथे जो हैं हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, इनका काम ये है, सारे धर्मों में ये बात कही गई है कि ये दुनिया ख़त्म होगी और इंसान जो है वो क़यामत आएगी और फिर इंसान अपना हिसाब किताब देंगे। तो इस्लाम में भी ये बात बताई गई है। हम इस्लाम के ही बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि हमें इंडो इस्लामिक कल्चर ही पढ़ना है। तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, तो हज़रत इसराफील का ये काम है, तो ही विल ब्लो एन इंस्ट्रूमेंट, जिसको कहते हैं सूर, है ना, अंग्रेजी में ट्रम्पेट कहते हैं उसे। तो हज़रत इसराफील का क्या काम है? ही विल ब्लो द ट्रम्पेट on doomsday। He will blow the trumpet on doomsday। तो doomsday यानी क़यामत का दिन। तो क़यामत के दिन हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जो है वो ट्रम्पेट यानी उस सूर को फूकेंगे, जिससे इतना हार्श, इतना जो है वो ख़तरनाक साउंड प्रोड्यूस होगा कि सारे के सारे लोग जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। तो ये चार बड़े फरिश्ते हैं, है ना। इसके अलावा एक फरिश्ते हैं जिनका नाम है कहाँ बात कर रहे थे, फेथ इन एंजल्स। तो ये चार बड़े फरिश्ते हैं, हज़रत जिब्राइल, हज़रत मीकाईल, हज़रत इसराइल और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। इन चारों का हमने काम आपको बता दिया, इनसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके अलावा जो है और भी फरिश्ते हैं, बहुत सारे फरिश्ते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, इनफाइनाइट नंबर ऑफ एंजल्स आर देयर, है ना। इसके अलावा जैसे एक फरिश्ते हैं, वन हु गार्ड्स दी हेवन, जो जन्नत के जो है वो चौकीदार हैं। वन हु गार्ड्स दी हेवन, द नेम ऑफ दैट एंजल इज रिजवान।
تو رضوان از این اینجل ہو گارڈس دی ہیون، یا گارڈ آف دی ہیون لکھ سکتے ہیں یا گارڈس دی ہیون. اینڈ ون از مالک، یہ دوسرے اینجل ہیں، ہی از دی گارڈ آف ہیل، تو جہنم کے جو چوکیدار ہیں اس کا نام مالک، اس فرشتے کا. تیسرا جو اسلام کا عقیدہ ہے دیٹ از ٹو ہیو فیتھ ان دی ڈیوائن بکس. ڈیوائن بکس یعنی آسمانی کتابیں، وہ کتابیں جو خدا نے نازل کری. دیکھیں خدا نے انسان کو پیدا جو ہے وہ بنا کر ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس کے گائیڈنس کے لیے، اس کے پروپر گائیڈنس کے لیے دنیا کے اندر بہت سارے انتظام کیے، ہے نا. جیسے ہم نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ انسانوں کو گائیڈ کرنے کے لیے نبی بھیجے، کچھ خاص بندوں کو پیدا کیا جن کو نبی کہتے ہیں، ہے نا، تو ان کو بھی بھیجا. اور اس کے علاوہ کچھ کتابیں بھی بھیجی انسانوں کو گائیڈ کرنے کے لیے، تاکہ انسان بھٹک نہ جائے، انسان غلط راستہ نہ پکڑ لے. تو خدا نے یہ بھی کیا. تو ایسے ہی کچھ کتاب خدا نے بھیجی، ان کو ڈیوائن بکس یا آسمانی کتاب کہتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کی بھیجی ہوئی کتاب ہیں. تو دیر آر 4 books which were revealed. ریویل کہتے ہیں نازل ہونے کو، اور نازل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آسمان سے، خدا کے یہاں سے کوئی چیز زمین پر آنا، اس کو نازل ہونا کہتے ہیں. انگریزی میں نازل ہونے کو ریویل کہتے ہیں، ریویل، ہے نا. اور یا اس کے لیے ٹرم ہے ریویلیشن، یعنی نازل ہونا. تو دیر آر 4 main books, 4 heavenly books which were revealed. ان سے بھی کوشچن آتا ہے. تو فرسٹ بک از توریت، سیکنڈ از زبور، تھرڈ از انجیل، اینڈ فورتھ از قرآن شریف. تو یہ 4 آسمانی کتابیں تھیں جو نازل ہوئیں، جو دنیا کے اندر خدا کی طرف سے آئی انسانوں کے لیے. توریت، زبور، انجیل اور قرآن شریف. کن کن نبیوں پر یہ آئی یہ ساری کتابیں؟ یہ ایسے ہی نہیں آئی کہ اوپر سے ایسے ہی آ گئی، بلکہ خدا نے اپنے فرشتے حضرت جبرائیل کے دوارا ہی، حضرت جبرائیل کے ذریعے ہی نبیوں تک پہنچائی. تو کس کس نبی پر کون سی کتاب نازل ہوئی یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. تو توریت، حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک نبی تھے، تو ان پر توریت نازل ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل ہوئی. تو توریت کس کو دی گئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک نبی تھے، ان کو توریت جو ہے دی گئی، یعنی توریت ان پر نازل کی گئی. اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل کی گئی. تو یہ کوشچن آ جاتا ہے اس طریقے سے بھی کہ پہلی آسمانی کتاب which is the first heavenly book revealed، تو توریت. اور اس طریقے سے بھی کوشچن آ جاتا ہے کہ ان میں سے کون سی جو ہے ہیونلی بک نہیں ہے، which of the following is not a heavenly book، تو اس میں 3-4 کتابوں کے نام دے دیں گے. تو اس طریقے سے بھی کوشچن آ سکتا ہے. اس طریقے سے بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ وہ توریت کون سے نبی پر نازل ہوئی، ہے نا. توریت واز ریویلڈ آن وچ آف دا فالوئنگ پروفٹ. تو اس طریقے سے جو ہے وہ کوشچن آ سکتا ہے. تو زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی. انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. اور قرآن شریف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تو یہ 4 آسمانی کتابیں ہیں جو نازل ہوئیں، توریت، زبور، انجیل اور قرآن شریف. حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل ہوئی، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن شریف نازل ہوئی. دیکھیے پہلی جو توریت جب نازل ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر،
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام، دیکھیے نبی تو بہت سارے آئے، 1,24,000 نبی آئے، ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا، ان کے بیچ میں بھی بہت سارے نبی آئے، ہے نا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اور حضرت داؤد علیہ السلام کے بیچ میں بھی کئی سارے نبی آئے، ہے نا. جیسا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد اور داؤد علیہ السلام سے پہلے جو نبی آئے وہ لوگوں کو توریت کے مطابق اکارڈنگ ٹو توریت وہ زندگی گزارنے کو کہتے تھے کہ فالو دی توریت. تو وہ یہ کہتے تھے، ہے نا، کیونکہ اب ایک کتاب خدا کی طرف سے آ چکی تھی زندگی گزارنے کے لیے توریت. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بعد بھی جو نبی آئے داؤد علیہ السلام سے پہلے تک، وہ لوگوں کو توریت کے حساب سے توریت کے مطابق زندگی گزارنے کو کہتے تھے. پھر جب زبور نازل ہو گئی حضرت داؤد علیہ السلام پر تو توریت کو منسوخ کر دیا گیا، یعنی اب اس کو ماننا اس کو ماننا تو ضروری رہا، لیکن اس کی باتوں کو فالو کرنا یہ ضروری نہیں رہا، ہے نا. اب توریت کو نہیں ماننا بلکہ اب زبور کو ماننا، کیونکہ اب ایک نئی خدا کا ایک نیا کانسٹیٹیوشن، ایک نئی بک آ گئی. تو زبور جب نازل ہوئی تو توریت منسوخ ہوئی، یعنی اب توریت کی پہ عمل نہیں کرنا ہے. تو حضرت داؤد علیہ السلام نے لوگوں کو زبور کے حساب سے زندگی گزارنے کے لیے کہا. اس کے بعد زبور کے بعد جب انجیل نازل ہوئی تو ان کے بیچ میں بھی کئی سارے نبی آئے، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں. تو حضرت داؤد علیہ السلام سے لے کر اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پہلے تک جو بھی نبی آئے وہ لوگوں کو زبور کے حساب سے زندگی گزارنے کو کہتے تھے. جب انجیل نازل ہو گئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ انجیل کے حساب سے زندگی گزارو، اب خدا کی نئی کتاب آ گئی. تو پہلی پرانی کتابیں منسوخ ہو گئی، یعنی اب ان کی باتوں کو نہیں ماننا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں کوئی نبی نہیں آئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو دنیا کے اندر نبی تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی تھے. تو ان دونوں کے بیچ میں کوئی نبی نہیں آئے. تو قرآن شریف نازل ہوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. جب قرآن شریف نازل ہوئی تو پہلی تینوں کتابیں منسوخ ہو گئی، یعنی اب انسانوں کو وہ تینوں کتابیں فالو نہیں کرنی ہیں، ان کو ماننا تو ضروری ہے، ان کو ماننا ضروری ہے، فیتھ رکھنا ان پر ضروری ہے. فیتھ ان ڈیوائن بکس دیٹ از اے پارٹ آف اسلام. اگر ہم جو ہے توریت کو، کوئی آدمی توریت پر یقین نہ ہو کہ یہ آسمانی کتاب خدا کی کتاب نہیں ہے تو وہ اسلام سے باہر ہو جائے گا، ہے نا. تو کسی کو ماننا اور اس کی ماننا دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، ہے نا. تو ڈیفرنس آپ سمجھیے. تو یہ تو ماننا ہے کہ یہ خدا کی کتاب ہے، زبور خدا کی کتاب ہے، انجیل خدا کی کتاب ہے، لیکن ان پر عمل نہیں کرنا. عمل جو کرنا ہے وہ قرآن شریف کے حساب سے کرنا ہے. You should also keep in mind that I am talking according to Islam. تو اسلام کے مطابق پہلی تین کتاب پر آپ کو عمل نہیں کرنا. چوتھی کتاب قرآن شریف، کیونکہ پہلی تینوں کتابیں منسوخ ہو گئی تو قرآن شریف جو ہے وہ صرف ایک پارٹیکولر اس کے لیے سیکٹ کے لیے نہیں، بلکہ خدا نے اس کو جب تک دنیا رہے گی تب تک کے لیے گائیڈنس بک بھیجی قرآن شریف. تو قرآن شریف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور پہلی تینوں کتابیں منسوخ ہو گئی، توریت، زبور، انجیل. ایک ڈیفرنس یہ بھی ہے قرآن شریف میں اور پچھلی تینوں کتابوں میں کہ پہلی تینوں کتابیں اب اصلی فارم میں، اپنی اصلی شکل میں جیسے وہ نازل ہوئی تھی اس میں موجود نہیں ہیں. ان تینوں کتابوں میں لوگوں نے چینجز کر ڈالے اپنے اپنے حساب سے. جیسے انجیل کا نام آپ نے سنا ہوگا کہ بائبل ہو گیا، ہے نا. ایسی پہلی دو کتابوں میں بھی چینجز بہت سارے ہو گئے. انجیل میں بھی چینجز ہو گئے، توریت زبور میں بھی چینج ہو گئے، لیکن قرآن شریف میں نہ چینج ہوا نہ ہو سکتا، ہے نا. اس لیے کیوں نہیں ہو سکتا؟ حالانکہ پہلی بھی آسمانی کتابیں ہیں اور قرآن بھی آسمانی کتاب ہے. اس لیے کہ پہلی آسمانی کتابیں خدا نے نازل کری، لیکن ان کی حفاظت، ان کی پروٹیکشن کے لیے خدا نے کہیں نہیں کہا. قرآن میں خدا نے کہا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. یہ قرآن کی ایک ورس ہے جو میں نے پڑھی، یعنی قرآن کی ایک آیت ہے. قرآن کی ایک ورس کو، قرآن کے ایک سینٹنس کو آیت کہتے ہیں. آیت انگریزی میں ورس لکھ دیتے ہیں. تو یہ جو میں نے ابھی پڑھی اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ،
تو یعنی خدا نے اس میں یہ بات کہی کہ ہم نے جو ہے وہ قرآن کو نازل بھی کرا اور ہم اس کی حفاظت بھی کریں گے۔ تو جب خدا کسی چیز کی حفاظت کی ذمہ داری لے لے تو ظاہر ہے کہ اس میں کون بدلاؤ کر سکتا ہے۔ تو اس لیے قرآن شریف میں آج تک، جبکہ 1450 سال تقریباً جو ہے سال ہو چکے قرآن کو نازل ہوئے، نہ اس میں اب تک کوئی بدلاؤ کر سکا اور نہ ہی کر سکے گا۔ تو یہ 4 آسمانی کتابیں ہیں جو نازل ہوئی۔ ایسے ہی فیتھ ان میسنجرس آف گوڈ، یہاں سے ہم کل بات شروع کریں گے، ہے نا، فیتھ ان میسنجرس آف گوڈ سے۔ ابھی جو ہے آج ہم نے 3 چیزیں کمپلیٹ کر لی، فیتھ ان ون گوڈ، اینجلس، اور ہم اسی طریقے سے پھر آپ کا سلیبس آگے بڑھاتے رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔